أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. لوگوں سے اللہ لوگوں کے لیے کھول دے اپنی رحمت سے، اسے کوئی بند کرنے والا نہیں، اور جو کچھ وہ بند کر دے اسے کوئی کھولنے والا نہیں، اس کے سوا، اور وہ غالب حکمت والا ہے. اے انسانوں، اللہ کی نعمت یاد کرو جو اس نے تم پر فرمائی ہے. کیا کوئی اللہ کے سوا کوئی خالق ہے جو تمہیں آسمان سے اور زمین سے رزق عطا کرتا ہو؟ لا الہ الا ہوا، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. تو پھر تم کہاں بیٹھتے ہو؟ اللہ مالک الملک ہے اور ساری کائنات میں وہی متصرف ہے، سب کچھ اس کے ہاتھ میں ہے. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ بنا کر اس کو وجود میں لا کر اس سے غافل نہیں ہوا، بلکہ اس میں وہی متصرف ہے. دن کو رات میں اور رات کو دن میں وہی تبدیل کرتا ہے، موسموں میں عدل بدل وہی لاتا ہے، اور اس کی قدرت ہر جگہ کار فرما ہے. دیکھنے والے دیکھتے ہیں اور جن کی آنکھیں بینا نہیں ہیں، جن کی روحیں مردہ ہیں، وہ اللہ کے سوا کسی اور کی طرف نسبت کرتے رہتے ہیں، حالانکہ سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے رفقا جب حدیبیہ میں خیمہ زن تھے، جہاں کفار نے آگے بڑھنے سے روک دیا تھا اور کہا کہ جب تک ہمارے ساتھ معاہدہ نہ ہو ہم آپ کو طواف بیت اللہ کا طواف کرنے نہیں دیں گے، اور معروف ہے کہ کیسے وہاں معاہدہ ہوا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے رفقا جب حدیبیہ میں خیمہ زن تھے، رات کو بارش ہوئی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فجر کی نماز پڑھائی اور حسب معمول مقتدیوں کی طرف رک کر کے بیٹھے، تو فرمایا کہ جانتے ہو حضرتون ماذا قال ربکم البارحہ، جانتے ہو آج رات تمہارا رب کیا فرما رہا تھا؟ لوگوں نے کہا اللہ اکبر رسول کی جانے. تو فرمایا اللہ فرماتا ہے کہ رات بارش ہوئی اور جب صبح ہوئی تو لوگوں کے دو فریق ہیں، دو گروہ. ایک وہ ہیں جو ستارے کو مانتے ہیں اور میرے ساتھ کفر کرتے ہیں، اور کچھ وہ ہیں جو مجھ پر ایمان رکھتے ہیں اور ستارے کے مانتے ہیں، میرے ساتھ ایمان رکھتے ہیں اور ستارے کے منکر ہیں. پھر اس کی وضاحت فرمائی، کہا کہ جس نے کہا
مُتِرْنَا بِفَضْلِ اللّٰهِ وَرَحْمَتِهِ جس نے یہ کہا کہ بارش ہوئی اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے, وہ ہے جو مجھ پر ایمان رکھتا ہے اور ستارے کا منتظر, اور جس نے کہا مُتِرْنَا بِنَوْمِ كَذَا کہ فلاں ستارہ چڑھا ہوا تھا, مونسون آ گیا, ساون برس گیا, میں وہ ہے جو ستارے کو مانتا ہے اور میرے ساتھ امکان کرتا ہے. تو اشیاء کی حقیقت جاننا یہ نور ایمان انسان کو دکھاتا ہے کہ حقیقت کیا ہے. مَنْ يَفْتَحِ اللَّهُ بِالنَّاسِ مِنْ رَحْمَةٍ فَلَا مُمْسِكَ لَهَا, جو اللہ تعالیٰ رحمت کا دروازہ کھولتا ہے وہ اسی کے ہاتھ میں ہے, کوئی اسے بند نہیں کر سکتا, اور جو بند کر دے اسے کوئی کھول نہیں سکتا. یہ موسم, یہ مانسون, یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں. اللہ تعالیٰ کے فضل سے ان موسموں میں یہ اوقات اللہ تعالیٰ نے مقرر کیے ہوئے ہیں, بگرنا کتنی بار ہوتا ہے کہ ساون بالکل سوکھا ہی گزر جاتا ہے, ایک قطرہ نہیں برستا, اور ساون کیا ساتھ بادلوں بھی نکل جاتا ہے اور انسان حسرت کے ساتھ آسمان کی طرف دیکھتا رہتا ہے. تو بارش ان موسموں سے نہیں ہوتی, ان ہواؤں میں, یہ سب کے سب اللہ کے حکم کے پابند ہیں. اسی لیے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, لا تسب الريح فإنها مأمورة, کہ ہوا کو کچھ نہ کہو, اگر تیز چلتی ہے تو تب, اگر آہستہ چلتی ہے تو تب, اگر نہیں چلتی تو تب, ہوا کو کچھ نہ کہو, وہ تو حکم کی پابند ہے. اسی لیے کہا نا کہ اگر کوئی ان کو برا بھلا کہتا ہے تو در حقیقت وہ ان کو حکم دینے والے کے بارے میں بد کلامی کر رہا ہے. اس لیے ایسے معاملات میں یعنی موسم کو برا بھلا کہنے سے اور اسی طرح زبان کھولنے سے بہت پرہیز کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کا ہر حال میں اسی کا ذکر کرنا چاہیے اور اسی کا شکر کرنا چاہیے. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ہاں تو یہ سب کے سب اسباب ہیں, انسان اسباب میں ایسا کھو جاتا ہے کہ ان کو سبب بنانے والے سے غافل ہو جاتا ہے. ہم تو دکان میں اس طرح کھو جاتے ہیں, سمجھتے ہیں کہ سارا رزق یہیں سے ہے, کوئی اپنے باس کو خوش کرنے لگتا ہے کہ شاید رزق اندازہ یہی بنا ہوا ہے. اللہ فرماتا ہے یا ایھا الناس انسانوں اذکروا نعمت اللہ علیکم, اللہ نے جو تم پر نعمتیں فرمائی ہیں وہ بھی یاد کر لو. ہر من خالق غیر اللہ یرزقکم من السماء والارض, کوئی اللہ کے سوا خالق ہے جو تمہیں رزق دے رہا ہو آسمان سے یا زمین سے؟ اب جہاں بھی آپ دیکھتے ہیں جس کو جو سبب ہے, انسان دکان کو اگر رازق سمجھے تو بھلا دیکھے کیا اس نے کچھ بنایا ہے, دکان خالق ہے کیا, کوئی باس جو اس کا ہے, جو مالک ہے اس کا, کیا خالق ہے؟ انسان تو اس طرح بسا اوقات ظاہر بین ہوتا ہے, وہ تو نان بائی کو سمجھنے لگتا ہے کہ شاید سارا رزق اسی کے ہاتھ میں ہے. انسان دیکھے کہ ایک ایک دانے کا خالق کون ہے. ان اللہ خالق الحب والنوى یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی, زمین میں دانے کو اگاتا کون ہے, آسمان سے زمین سے اناج اگانے والی بارش برساتا کون ہے. تو جب اسباب سب کے سب اللہ کے ہاتھ میں ہیں, اور پھر ایک اور بات ہمیں یاد نہیں رہتی کہ اگر ہم کھانا کھاتے ہیں اس سے بھوک مٹتی ہے, تو کبھی سوچا آپ نے کہ اس کو بھوک مٹانے کا سبب کس نے بنایا ہے؟ اگر وہ نہ چاہے, اگر وہ نہ چاہے تو ہم کھانا کھاتے جائیں اور بھوک نہ مٹے, ایسا بھی ہوتا ہے. پانی پیتے جائیں اور پیاس مٹنے کا نام لے, ایسا بھی ہوتا ہے. ایسی بیماریاں بھی ہوتی ہیں نا, اللہ تعالیٰ ہم سب کو عافیت میں رکھے کہ جیسے جیسے پانی پیتا جاتا پیاس اور بڑھتی جاتی. تو ہمیں یا
یاد رکھنا چاہیے. اور وہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہی دکھانے کے لیے ایسے مناظر قائم کرتا ہے کہ یہ بھی دیکھ لو ان اسباب میں کچھ نہیں ہے, سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں. ہر من خالق غیر اللہ یرزقکم من السماء والارض. اسی لیے اللہ کئی مقامات پر ہمیں ان چیزوں کی طرف متوجہ ہو پاتا ہے, جیسے ہم سورہ النمل میں بھی پڑھتے ہیں, جیسے جہاں اللہ رب العزت والجلال فرماتا ہے من خلق السماوات والارض ولقد صحیح. آسمان کس نے بنائے, زمین کس نے بنائی, وانزل لکم من السماء ماء, آسمان سے پانی کس نے برسایا, فانبتنا به حدائق ذات بہجہ. چلے پانی تو برس گیا, زمین نے وہ پانی جذب کر لیا, اب آسمان سے برستے ہوئے پانی کو زمین سے یہ بارونت باغات میں کس نے تبدیل کر دیا. مکان لکم تم میں تو شجرا, تمہاری ہمت نہیں, تم میں یہ قدرت نہیں کہ زمین سے یہ لہلاتے ہوئے باغات, رنگ برنگ کے پودے, طرح طرح کے ذائقوں کے پھل پیدا کرو. مکان لکم تم میں تو شجرا, یہ تو تمہاری طاقت نہیں, یہ تمہاری ہمت نہیں. پھر بھلا بتاؤ الہ مع اللہ, تم نہیں کر سکتے تو یہ کرتے کون ہیں؟ اللہ کے سوا کوئی اور بھی ہے؟ اللہ کے سوا کوئی اور بھی ہے؟ تو جب یہ سب کام کرنے والا اللہ کے سوا کوئی نہیں, تو پھر اس کو چھوڑ کر عبادت کسی اور کی کیوں کرتے؟ اور یہ بھی جانیے کہ یہی نقطہ سب سے اہم ہے کہ ہم عبادت کس کی کرتے ہیں. تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت ایک ہی رہی کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. اور عبادت کے مظاہر شکر اللہ کا کرنا, ذکر اللہ کا کرنا, اور دعا اللہ سے مانگنی, یہ عبادت کے مظاہر ہیں. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب ہم نے اللہ کے سوا کسی کو خالق نہیں مانا, اللہ کے سوا کسی کو رازق نہیں مانا, تو یہی چاہے توحید ہے. اللہ کے بندو, یہ توحید تو ابو جہل میں بھی تھی, یہ توحید تو عقبہ اور شیبہ میں تھی, یہ توحید تو دنیا کے ہر مشرک میں ہے. اللہ فرماتا ہے وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ. ان مشرکوں سے پوچھو آسمان اور زمین کس نے بنائے, یہ بھی کہیں گے اللہ نے بنائے. کوئی ایسا نہیں ہوا جو یہ کہتا ہو کہ کسی نے آسمان بنایا ہے, کسی نے زمین بنائی ہے. بات یہی ہے کہ ظاہری اسباب میں بلند کر انسان وہ حق جو اللہ کا ہے, وہ شکر جو اللہ کا ہونا چاہیے, وہ ذکر جو اللہ کا ہونا چاہیے, الحمدللہ جو کہنا چاہیے, وہ اس کی بجائے مخلوق کے سر کرنا شروع کر دیتا ہے. یہ گاڑی پر کسی کا نوکر بنی سرکار, یہ سب کچھ بھلا کہتا ہے, کسی کو داتا کہہ دیتا ہے, کوئی گنج بخش ہو جاتا ہے, کوئی گنجے شکر ہو جاتا ہے, کوئی بری ہو جاتا ہے. یہی عبادت ہے, یہی عبادت ہے. اور ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں عبادت کے معنی نہیں آتے. اور مشرکین عرب چونکہ عبادت کے معنی جانتے تھے, الہ کا معنی جانتے تھے, اسی لیے وہ اڑے ہوئے تھے کہ وہ کہتے تھے کہ ہم ان کی عبادت اس لیے کرتے ہیں. مہمان عبدو اللہ لیقربونا الاللہ زلفا, کہ ہم تو ان کی عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ کے قریب کرتے ہیں. وہ جانتے تھے کہ ہم جو چڑھاوے چڑھاتے ہیں, ہم جو ان کا نام کرتے ہیں, یہ عبادت ہے. اور ہمیں اس بات کی سمجھ نہیں آتی. اللہ کے بندو, عبادت اللہ کی, جب نعمت ایک ایک اللہ کی عطا کرتا ہے, ما بکم من نعمت فمن اللہ. اللہ فرماتا ہے کہ جو بھی نعمت ہے, چھوٹی ہے بڑی ہے, سب کی سب اللہ کی طرف سے ہے. ما بکم من نعمت فمن اللہ ثم اذا مسکم الضر فالیہ تجأرون. اور جب کوئی مصیبت آتی ہے پھر اسی کی طرف تم دعائیں کرتے ہو, اسی کو پکارتے ہو, تو پھر اس کے سوا کسی اور کی عبادت کیوں کرتے ہو؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھائی ہوئی دعاؤں میں سے ہے. اللہ اکبر, سنن ابی داؤد میں یہ حدیث ہے, فرمایا کہ جو شخص صبح کے وقت یہ کلمات چار مرتبہ کہہ دے, اللہم
ما أصبح بي من نعمة أو من أحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك. اے اللہ اس صبح کے وقت میرے پاس جو بھی نعمت ہے چھوٹی ہے بڑی ہے صرف میرے پاس نہیں بلکہ تیری ساری مخلوق کے پاس جو نعمت ہے فمنک وحدک لا شریک لک وہ صرف تیری طرف سے ہے تیرا اس میں کوئی شریک نہیں. میں جو چار مرتبہ یہ کلمہ کہہ لینا فقد ادا شکر یومی اس نے اس دن کا شکر ادا کر دیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سکھایا ہوا کلمہ. اب تلبیہ میں کیا کہتے ہیں؟ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. تعریف صرف تیرے لیے اس لیے کہ ساری نعمت تیرے طرف سے ہیں نہ کوئی تیرے نعمت عطا کرنے میں کوئی شریک ہے تو اسی طرح تیری تعریف میں کوئی شریک کیسے ہو سکتا ہے. ان الحمد والنعمت لک لا شریک لک. اور جب نعمت اس کی طرف سے ہے تو عبادت بھی اسی کی ہوگی. قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لک وبذلک امرت وانا اول المسلمین. کہہ دو کہ میری نماز میری قربانی میرا جینا میرا مرنا اللہ کے لیے ہے جو سب جہانوں کا رب ہے. لا شریک لک اس کا کوئی شریک نہیں نہ نعمت عطا کرنے میں نہ زندگی عطا کرنے میں نہ جلانے میں نہ مارنے میں. تو پھر نماز کسی اور کی کیسے پھر قربانی کسی اور کے لیے کیسے. کسی کا مجھے حکم ہے کسی لا شریک لک وبذلک امرت وانا اول المسلمین میں سب سے پہلے اس کے حضور سر تسلیم خم کرتا ہوں. معنی یہ ہے کہ میں ادھر ادھر نہیں دیکھتا لوگ کیا کرتے ہیں. یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ لوگ کیا کرتے ہیں. بسا اوقات لوگوں کی اکثریت وہ ایسے گمراہی میں مبتلا ہوتی ہے اور اگر لوگ انسانوں کو دیکھنے لگے تو ان کے پیچھے لگ کر گمراہ ہو جاتا ہے. انسان کا تعلق اپنے رب تعالیٰ کے ساتھ ہونا چاہیے. تو یہی فرمایا کہ کون ہے جس نے یہ تمہیں نعمتیں عطا کی. حل من خالق غیر اللہ یرزقکم من السماء والارض لا الہ الا اللہ. کوئی ایسا نہیں جو اس کے سوا عبادت کے لائق ہو. فانا تفکر پھر تم کہاں پھرتے ہو. تو ہمیں ہم جہاں بھی ہیں اپنے فوراً اپنا روح اللہ رب العزت والجلال کی طرف کر لینا چاہیے. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین وباللہ تعالی توفیق.